बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्वारंटीन स्कूल में आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप अपने सबक अच्छी तरीक़े से पढ़ रहे होंगे और काम भी कर रहे होंगे और आपकी समझ में अच्छी तरीक़े से तमाम लेक्चर्स आ रहे होंगे। जैसा कि क्वारंटीन स्कूल के शुरू के लेक्चर्स में हमने आपका किताब से तारुफ़ करवाया था और आप जानते हैं कि आपकी किताब में जो फ़हरिस्त मज़ामीन है उसमें मुख्तलिफ़ दर्जा बंदी हुई है। तो आज हम नज़र डाल लेते हैं कि हमने मज़ामीन तमाम ही पढ़ लिए हैं और अफ़सानवी अदब भी मुकम्मल कर लिया है। अब हमारे पास पढ़ने के लिए रह गया है ड्रामा, आबीती, तंज़ो मिज़ाज, सफ़रनामा, मकातीब और हिस्सा नज़म। हिस्सा नज़म जो है वो मज़ीद आगे तक़सीम हो रहा है ग़ज़लियात और हिस्सा नज़म में। तो हमने ये डिसाइड किया है कि क्योंकि हम मज़ामीन में अफ़सानवी अदब और मज़ामीन मुकम्मल पढ़ चुके हैं तो अब हम बीच बीच में कुछ नज़में और ग़ज़लियात पढ़ते रहेंगे, ताकि ऐसा ना हो कि हम तमाम नसर ख़त्म कर लें और उसके बाद पढ़ने के लिए सिर्फ नज़म और ग़ज़लें रह जाए। क्योंकि आप लोग पहली दफ़ा ये नज़में और ग़ज़लें इस तरह मुकम्मल तरीक़े से पढ़ रहे हैं। आपने क्लास 1 से लेकर और 8 तक जो नज़में और ग़ज़लें पढ़ी हैं वो बच्चों के अंदाज से पढ़ी हैं और अब यहाँ पर शायरी थोड़ी सी बड़ों वाली आ गई है, जिसके लिए ज़रूरी है कि आप इसको पूरे ध्यान से पढ़ें, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारी लुग़त भी शामिल है, यानी कि मुश्किल अल्फाज इसके अंदर आएंगे और नज़मों का अंदाज़ सबका मुख्तलिफ है। उनको समझने के लिए आपको थोड़े ठहराव से और थोड़े तहम्मुल से काम लेना होगा। तो इसलिए हमने ये डिसाइड किया है कि अब से हम आपको मिक्स एंड मैच करके पढ़ाएंगे। कुछ हम नज़में पढ़ाएंगे और ग़ज़लियात में से कोई चीज़ चुनेंगे और उसके बाद फिर एक मज़मून सेलेक्ट कर लेंगे। इसी तरह ऑल्टरनेट तरीक़े से आपको पढ़ाएंगे ताकि पढ़ने में आपकी दिलचस्पी मुकम्मल बरक़रार रहे। तो आज हमने आपके लिए मुंतखब की है मीर अनीस की नज़म गर्मी की शिद्दत, जो कि सफ़ा नंबर 143 के ऊपर मौजूद है। तो चलिए सफ़ा नंबर 143 खोलते हैं। पहले मीर अनीस के बारे में कुछ जानेंगे और उसके बाद हम नज़म की बाकायदा रीडिंग करेंगे। साथ साथ आपको अल्फाज के मायने भी बताते जाएंगे और तमाम अशार की तशरीह भी बताते जाएंगे। तो जनाब हम पढ़ेंगे आज गर्मी की शिद्दत, जिसके शायर हैं मीर अनीस। और हम बाकायदा नज़म को पढ़ने से पहले मीर अनीस के बारे में कुछ पढ़ेंगे और आपको ये बताते चलें कि जैसा कि हम हर सबक के शुरू में तारुफ़ मुसन्निफ़ अब तक अपलोड करते आए हैं, जिसकी वीडियोस आप लोग बहुत कम देखते हैं, तो अब ऐसा नहीं चलेगा। जितने भी शायर हज़रात का या शुआरा का हम आपको तारुफ़ करवाएंगे वो आपको ध्यान से सुनना है, उसके नोट्स आपको लेने हैं, ताकि वो जब आप अपना पेपर सॉल्व करें तो उसमें जब आपको शायर का हवाला लिखना होगा, मरकज़ी ख़याल या ख़ुलासा या बंद की तशरीह वग़ैरह जो भी लिखना होगा, उसमें आपको यही तमाम चीज़ें काम आएंगी। तो आप ये बात याद रखिएगा कि अब आपको शायर का हवाला मिस नहीं करना है। ठीक है, तो पहले हम पढ़ लेते हैं मीर अनीस के बारे में वो मवाद जो आपकी किताब में लिखा हुआ है, जिसके मुताबिक विलादत 1803 और वफ़ात 1874। मीर बब्बर अली अनीस तखल्लुस फैज़ाबाद हिंदुस्तान के सैयद घराने में पैदा हुए। आप हज़रत इमाम मूसा काज़िम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की औलाद में से थे। आपने शायरी में फ़ारसी और अरबी ज़बान के अल्फाज कसरत से इस्तेमाल किए हैं। अनीस ने हज़ारों नोहे और बहुत से सलाम तहरीर किए। आपने वाक़या करबला को अपने अशार में नहायत कमाल से मंजर निगारी, किरदार निगारी और मुकालमा निगारी की सूरत में पेश किया है। लखनऊ में इंतकाल हुआ। इंतकाल की खबर सुनते ही लोगों का हुजूम उनके घर उमड़ आया। उनकी तदफीन घर ही में हुई। मरसिया निगारी की तारीख़ में उनका नाम हमेशा ज़िंदा रहेगा। यहाँ पर आपको शायरी की सिन्फ के बारे में भी कुछ बताते चलें। जैसा कि आपने पढ़ा कि मीर अनीस ने शायरी की एक सिन्फ मरसिए में अपना कमाल दिखाया। यूँ तो मरसिया हर उस नज़म को कहते हैं जिसमें किसी शख्स की मौत या किसी कौमी सानहे पर इज़हार अफसोस किया गया हो, यानी कि दुख के अशार कहे गए हों। लेकिन उर्दू शायरी में मरसिया वो नज़म है जिसमें वाक़यात करबला नज़म किए गए हों।
انیس نے مرثیے کو انسانی زندگی کے ایک موقع کی حیثیت سے لکھا ہے جس میں بھائی کی چاہت، بچوں کی معصومیت، صبر و رضا، قناعت، تحمل، دلیری، غرض انسانی کردار کا کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جسے میر انیس نے روشن نہ کیا ہو یا جس کے اوپر میر انیس نے روشنی نہ ڈالی ہو۔ انیس نے شاعری میں منظر نگاری کا کمال بھی دکھایا۔ صبح کا سما ہو، دوپہر کی شدت ہو، شام کی خنکی ہو، انیس ہر منظر کو اس طرح اجاگر کرتے ہیں کہ صحیح تصور آنکھوں کے سامنے آ جاتی ہے۔ ان کی زبان بڑی خوبصورت، سلیس اور پر اثر ہے۔ انہوں نے ہر لفظ اس طرح استعمال کیا ہے جیسے کہ انگوٹھی میں نگینہ جڑا ہو۔ انیس نے مرثیوں کے علاوہ سلام اور رباعیاں بھی لکھی ہیں۔ انہیں اردو کا سب سے بڑا مرثیہ گو شاعر کہا جاتا ہے۔ بقول علامہ شبلی نعمانی، انیس کا کلام شاعری کی تمام اصناف کا بہترین مجموعہ ہے۔ تو یہاں پر جو باتیں ہم نے آپ کو میر انیس کے بارے میں بتائیں، ایک دفعہ پھر یاد دہانی کروا دیں کہ انہیں آپ کو مس نہیں کرنا ہے، دھیان سے سننا ہے اور انہیں نوٹ بھی کرنا ہے۔ نظم کو باقاعدہ شروع کرنے سے پہلے یہ بتاتے چلیں کہ اس نظم کے اندر بہت سارے نئے الفاظ آ رہے ہیں جن کے معنی آپ کو نوٹ کرنے ہوں گے، تو اپنے ہاتھ میں ایک پینسل رکھیے کیونکہ آپ کو پین سے کتاب کو گندا نہیں کرنا ہے۔ تو چلیے اب شروع کرتے ہیں۔ وہ لو وہ آفتاب کی حدت، وہ تاب و تب، کالا تھا رنگ دھوپ سے دن کا مثال شب، خود نہر القمہ کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، خیمے جو تھے حبابوں کے تپتے تھے سب کے سب، اڑتی تھی خاک خشک تھا چشمہ حیات کا، اڑتی تھی خاک خشک تھا چشمہ حیات کا، کھولا ہوا تھا دھوپ سے پانی فرات کا، آب رواں سے منہ نہ اٹھاتے تھے جانور، جنگل میں چھپتے پھرتے تھے طائر ادھر ادھر، مردم تھے سارے پردوں کے اندر عرق میں تر، خس خانہ مژگاں سے نکلتی نہ تھی نظر، گر آنکھ سے نکل کر ٹھہر جائے راہ میں، پڑ جائیں لاکھ آب لے پائے نگاہ میں، کوسوں کسی شجر میں نہ گل تھے نہ برگ و بار، ایک ایک نخل جل رہا تھا صورت چنار، ہنستا تھا کوئی گل نہ مہکتا تھا سبزہ زار، کانٹا ہوئی تھی پھول کی ہر شاخ بار دار، گرمی یہ تھی کہ زیست سے دل سب کے سرد تھے، پتے بھی مثل چہرہ مدقوق زرد تھے، شیر اٹھتے تھے نہ دھوپ کے مارے کچھار سے، آہو نہ منہ نکالتے تھے سبزہ زار سے، آئینہ مہر کا تھا مقدر غبار سے، گردوں کو تپ چڑھی تھی زمیں کے بخار سے، گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانہ زمین پر، ماخوذ از کلیات انیس۔ یہ تو ہم نے ایک بار روانی سے اس نظم کو پڑھا، اب ہم آپ کو اس کے مطلب بتاتے جاتے ہیں۔ وہ لو وہ آفتاب کی حدت، وہ تاب و تب، لو سے مراد ہے شدید گرم ہوا، آفتاب کہتے ہیں سورج کو، حدت ہوتی ہے گرمی یا تپ، تاب و تب سے مراد ہے شدید گرمی اور حدت، کالا تھا رنگ دھوپ سے دن کا مثال شب، یہاں پر شاعر یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ گرمی، وہ تیز گرم ہوا والی جو دھوپ تھی اور آسمان کی جو بہت شدید تپ تھی، جس میں دھوپ اتنی تیز تھی کہ رات کی مانند دن کا رنگ کالا ہوا تھا۔ مثال شب سے مراد ہے رات کی طرح، رات کی مانند۔ خود نہر القمہ کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، لب کہتے ہیں ہونٹ کو، اور نہر القمہ سے مراد ہے نہر فرات۔ خیمے جو تھے حبابوں کے تپتے تھے سب کے سب، خیمہ تو سب کو ہی پتہ ہے کیا ہوتا ہے، حباب کہتے ہیں بلبلے کو۔ اڑتی تھی خاک خشک تھا چشمہ حیات، خاک کہتے ہیں مٹی کو، چشمہ حیات سے مراد یہاں پر یہ ہے زندگی کی روانی، یعنی کہ زندگی کی بھاگ و دوڑ، سب خشک ہوئی ہوئی تھی، سب کچھ گرمی کی شدت کی وجہ سے ماند پڑا ہوا تھا۔ کھولا ہوا تھا دھوپ سے پانی فرات کا، کھولنے سے مراد ہے ابلنا، یہ کھولا ہوا نہیں ہے بلکہ ہے کھولا ہوا، کہتے ہیں نا دودھ ابالنا، دودھ کھولانا یا پانی کھولانا، کھولانا سے مراد ہے ابلنا، ابل رہا تھا پانی دریائے فرات کا۔
دھوپ سے۔ پہلے شعر سے لے کر اور پانی فرات تک کا جو مصرع ہے، یہاں پر آپ کے ایک بند کا اختتام ہوا۔ تمام مشکل اور نئے الفاظ کے معنی ہم نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ اب آپ اس بند کی تشریح لکھیں گے۔ اس بند میں میر انیس گرمی کی شدت کا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دھوپ کی تیزی اور اس کی چمک دمک اور گرم ہوا سے دن کا رنگ رات کی طرح سیاہ ہو رہا تھا۔ جس طرح آگ میں کوئی چیز جل کر کالی ہو جاتی ہے، اسی طرح دھوپ کی گرمی سے دریائے فرات کے کنارے، جسے شاعر نے ہونٹوں سے تشبیہ دی ہے، خشک ہو گئے تھے۔ اور گرمی اور تیز دھوپ کی وجہ سے پانی جب بھاپ بن کر اڑتا ہے تو اس پانی کے بلبلے بھی جو تھے وہ بہت زیادہ گرمی پیدا کر رہے تھے اور دھوپ سے تپ رہے تھے، اور زمین اس قدر خشک تھی کہ زمین پر خاک اڑ رہی تھی۔ زمین میں نمی کا نام و نشان نہ تھا۔ درخت، حیوانات اور انسان سبھی کی زندگی بہت زیادہ مشکل ہوئی ہوئی تھی، اور دریائے فرات کا پانی گرمی کی تپش سے کھول رہا تھا۔ اس بند کے تیسرے مصرعے میں شاعر نے دریائے فرات کے کناروں کو لبوں سے تشبیہ دی ہے، اور پھر ان لبوں کے خشک ہونے کا سبب گرمی کی تپش کو بتایا ہے۔ اس بند میں شاعر میر انیس نے تمام تشبیہات و استعارے استعمال کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ نہر فرات کے کنارے کس قدر زیادہ تیز گرمی تھی اور لو تھی، اور دھوپ کی تمازت سے ہر چیز جھلسی جا رہی تھی، اور تمام انسان، حیوان، چرند پرند، تمام ہی لوگ گرمی کی تپش سے اور گرمی کی تیزی سے بے حد پریشان تھے۔ یہ ہوئی آپ کی بند نمبر 1 کی تشریح۔ آپ چاہیں تو اس تشریح میں اپنی مرضی سے کچھ جملوں کا اضافہ کر سکتے ہیں، اور کچھ جملوں کو چاہیں تو آپ نکال بھی سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو پوری کی پوری تشریح خود بھی تحریر کر سکتے ہیں، ایسے الفاظ میں جو آپ کو یاد کرنے میں بہت آسانی ہو۔ اب ہم پڑھیں گے اگلا بند، اس کے معنی آپ کو بتائیں گے اور پھر اس کی تشریح آپ کو کروائیں گے۔